امام کا مقدم وہاں سے جس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں غیر مسلط ہے لاہور اور لاہور اور دہلا دہلا امام کعبہ غیر مقلد نہیں ہے، امام کعبہ تو پکے مقلد ہیں بھائی، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے مقلد ہیں۔ آپ شیخ اسپیس کو نماز پڑھتے دیکھنا، امام کعبہ کا مسئلہ یہ ہے ہاتھ ناف کے نیچے باندھو، امام احمد امت مسئلہ یہ ہے ناف کے اوپر باندھو، غیر مقلد کہہ رہے ہیں سینے پر باندھو۔ آپ سنیس کو ٹی وی پر دیکھ لینا، وہ سینے پر نہیں باندھتا، وہ ناف کے اوپر باندھتا ہے۔ یہ مسئلہ امام احمد کا غیر مقلد کا نہیں ہے، غیر مقلد کہتے ہیں ننگے سر نماز پڑھ لو، جب ہی تم نے امام کا ہو ننگے سر پڑھتے دیکھا، غیر مقلد تراوی آپ پڑھو، جب ہی تم نے امام کا ہو آپ تراوی پڑھاتے دیکھا، کبھی کبھی بھی ایسا نہیں ہوا۔ تو امام کا غیر مقلد کیسے ہو؟ غیر مقلد عید کے جمعے کے دن خزانے ایک دیتا ہے اور شیخ سدیش بیٹھا ہو خزانے کتنی ہوتی ہیں، تو وہ غیر مقلد کیسے ہو؟ غیر مقلد جتنا ایک پڑھتا ہے اور شیخ سدیش کتنا پڑھاتا ہے، تو غیر مقلد کیسے ہو؟ جھوٹ سیکھنا تو غیر مقلد کیسے ہو؟ استاد ہے جھوٹ بولنے کا۔